बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आदर सच के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ख्वाजा मतीन, और स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है सरबराह JKPP सरदार हसन इब्राहिम, और साथ ही तशरीफ़ रखते हैं मुस्लिम लीग नून AJK के नौ मुंतखब सेक्रेटरी जनरल चौधरी तारक फ़ारूक, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा भी हैं। जी नाजरीन, 8 साल बाद जिस फैसले का इंतज़ार था बिल आखिर वो फैसला आ ही गया। इलेक्शन कमीशन ने PTI पर जो फॉरेन फंडिंग ममनुआ जो केस का इल्ज़ाम था वो साबित हो गया है, उन्होंने साबित कर दिया है। और जो बयान हल्फी जो चेयरमैन PTI ने जमा करवाया था उसको उन्होंने वो झूठा करार दे दिया है। जो मुखालफिन है PTI के वो इसको साबित कर रहे हैं कि जो हमारा खदशात थे, जो हमारा कहना था कि फ़ैसला सुनाया इलेक्शन कमीशन, इसमें जो गैर मुल्की कंपनियां हैं उनसे ममनुआ जो फंडिंग है वो ली है PTI ने, तो वो आज साबित हो गया। लेकिन दूसरी जानब जो PTI के लोग हैं उनका ये कहना है कि खोदा पहाड़ निकला चूहा, तो वो कह रहे हैं कि ये हमारे मौक़िफ़ की जीत हुई है। ये कितनी जीत हुई है इस हवाले से अपने शुरका से बात करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर का जो अहम शहर है रावलाकोट, उसमें बड़ी इस वक्त सियासी कशीदगी पाई जा रही है। 2 हफ्ते हो गए हैं कि वहाँ के लोग हड़ताल पर हैं, धरना दे रखा है उन्होंने। पिछले दिनों मुजाहिरीन की पुलिस के साथ झड़पें भी हुई जिसमें 2 पुलिस की गाड़ियां चला दी गईं और 9 पुलिस एहलकार भी ज़ख्मी हुए। आज भी पुंछ डिवीज़न में पूरे में हड़ताल की गई, शटर डाउन, लोग बड़े शदीद इश्ताल में हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर लियाज़ खान ने एक वज़रा की कमेटी तश्कील दी थी जो इनसे मुज़ाकरात करे, लेकिन अभी तक 2 रोज़ हो गए हैं उस कमेटी की कोई ख़बर नहीं आई कि वो कमेटी कहाँ है, किन से मुज़ाकरात हो रहे हैं। खदशा है कि ये जो रावलाकोट से शुरू होने वाला एहतजाज है ये कहीं पूरे AJK में ना फैल जाए। तीसरी जानब 13 अगस्त को कश्मीर प्रीमियर लीग हो रही है आज़ाद कश्मीर में, जिसमें बदनवानियों की बाज़गश सुनाई दे रही है। पिछले दिनों आज़ाद कश्मीर असम्बली में भी इस हवाले से बात की। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि हमारा इससे कोई एग्रीमेंट नहीं है, उसमें माली बदनवानियों और घपलों की बातचीत की जा रही है। इस हवाले से भी हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जो 8 साल बाद इलेक्शन कमीशन ने ममनुआ फंडिंग का जो फैसला सुनाया है। सबसे पहले चलते हैं चौधरी तारक फ़ारूक साहब की तरफ। चौधरी साहब, अब खुश हैं आप? मुस्लिम लीग नून खुश है? अब फैसला आ गया, आप कह रहे थे कि फैसला क्यों नहीं सुना रहा। इस फैसले से पहले तो ये बताएं कि एज ए पार्टी मुस्लिम लीग नून मुतमिन है? देखिए, अल्लाह के फजल करम से पाकिस्तान के अंदर जितनी इस वक्त सियासी सतह पे या आइनी सतह पे हलचल है, उसमें जमहूरी जो रवैये हैं वो किस हद तक मौजूद हैं, किस हद तक मौजूद नहीं हैं, ये मीडिया से ज़्यादा बेहतर कौन जानता है। और आज़ाद कश्मीर ये जो पाकिस्तान के अंदर जो वो खार पुछाड़ हुई है पिछले सारे अरसे में, उससे आप हमसे ज़्यादा वाकिफ़ हैं। जहाँ तक इस फैसले का तल्लुक़ है, मैं सुल्तान सिकंदर राय साहब को इस हवाले से जानता हूँ कि वो आज़ाद कश्मीर के चीफ सेक्रेटरी थे जब हमारी हुकूमत थी आज़ाद कश्मीर में। इज़ अ मैन ऑफ इंटेग्रिटी, डिसिप्लिन एंड ऑनेस्टी। एक बात मुझे भी बसीयत सियासी कारकुन खटकती है कि 8 साल तक क्या होता रहा और क्यों होता रहा और किस वजह से होता रहा। फरीक उनकी अपनी पार्टी के लोग थे इस सारे अमल में, और जो फैसला आया है वो बिल्कुल आइन और कानून के मुताबिक आया है, जो पाकिस्तान का आइन और कानून कहता है। और उसमें 3-4 चीज़ें जो है वो साबित हुई हैं उस फैसले के अंदर जो है, जिसका आपने भी कुछ तज़किरा किया है। पहली तो ये बात है कि आया पॉलिटिकल पार्टीज़ एक्ट के तहत जो है वो फंडिंग जो है, ममनुआ फंडिंग जिसे कहते हैं, वो पॉलिटिकल पार्टीज़ को जिनके ऊपर इल्ज़ाम था वो साबित हुई कि उन्होंने ली है। किस तादाद में ली है, कितनी ली है, ये मैटर नहीं करता। डकैती 10 रुपए की, 10 करोड़ की, 10 अरब करोड़ की, रुपए हैं जी वो इसकी किस करोड़ रुपए बनते हैं? अच्छा, वो दूसरी बात जो साबित हुई है कि ये जो कंपनीज हैं जिन्होंने असिस्ट किया, ये सिर्फ कोई पाकिस्तान के अंदर नहीं है, बैरून पाकिस्तान भी है। और बड़े ममालिक में USA से लेके सिंगापुर तक, और सिंगापुर से लेके ऑस्ट्रेलिया तक, और इंडिया तक, और नीदरलैंड तक, और UK तक, कई ममालिक है इसमें, जिनका तकरीबन 13 ममालिक बनते हैं जिनका जिक्र है इसमें कि उनसे जो है वो फंडिंग 34 गैर मुल्की कंपनियां हैं, अदारे हैं, कंपनीज जो हैं वो तो उनका नाम ही मैं क्या बताऊं, मेरे पास कागजात मौजूद हैं सारे, अगर आप कहेंगे तो पढ़ दूंगा मैं, लेकिन मुझसे पढ़ी भी नहीं जाती कि वो किस किस मुल्क की हैं और उसमें कौन कौन जो है वो शरीक रहा है और किस लेवल पे है। लेकिन
یہ سارا جو ریکارڈ ہے یہ ریکارڈ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے فراہم کیا ہے، اور اس میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ججمنٹ میں لکھا ہوا ہے کہ یہ وہ ساری ایویڈنس ہے جو ایک تو جو جس نے یہ درخواست دائر کی تھی، پلینٹف جو تھا، اس نے اکبر ایس بابر صاحب، اکبر ایس بابر صاحب، وہ ان کے بانی رکن ہے پی ٹی آئی کے. پی ٹی آئی کے. اور دوسرا یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے یہ سارے جو تفصیلات ہیں یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جو ہے وہ مہیا کی ہیں. اب اس کے ریبٹل کے لیے جو واقع ملے پی ٹی آئی کو، انہوں نے ایڈجرمنٹس لیں، ہائی کورٹ اسلام آباد میں گئے، ایک دفعہ دو دفعہ کئی بار گئے، پھر جو ہے وہ کئی نہیں اس خود پتہ ہوتا ہے کہ جی کیوں لوگ جاتے ہیں. بلکہ یہ بھی کہا گیا کہ یہ تفصیلات جو اکاؤنٹس کی جو اسٹیٹ بینک نے دی ہیں اس کو شیئر نہ کیا جائے پبلک کے ساتھ، اس حوالے سے بھی پٹیشن ڈالی ہے. دیکھیں پاکستان میں اب ایک قانون ہے کہ آپ کوئی بھی انفارمیشن لینا چاہیں تو انفارمیشن جو بھی آپ کے فنڈامنٹل رائٹس میں ہے کہ آپ کو انفارمیشن وہ مہیا کی جائے. ابھی ایک بڑا ادارہ ہے پاکستان کا، اس میں کوئی مسئلہ تھا تو انہوں نے کہا ہم نہیں مہیا کرتے، اور وہ اپنے آپ کو بہت بڑا کانسٹیٹیوشنل ادارہ کہتے ہیں. تو ان کے بارے میں بھی آرٹیکلز لکھے ہوئے آئے ہیں جی کہ اس ادارے کو بھی آپ نے جتنی فائنینشیل ڈسپلن ہے اس کو جو ہے وہ لوگوں کو بتانا چاہیے کہ ان کا فائنینشیل ڈسپلن ہے کیا. اگر سیاستدانوں کے اثاثے ہیں تو باقی لوگوں کے بھی اثاثے ہیں. چودھری تعارف فروخ صاحب، یہ اب فیصلہ تو آ گیا لیکن ایک شو کاز نوٹس ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کے جو اثرات ہیں، مضمرات ہیں، میں کہا جا رہا ہے کہ یہ پی ٹی آئی اس پر بین ہو جائے گی، عمران خان تاحیات نہل ہو جائیں گے، لیکن ابھی تک تو صرف یہ الزام ثابت ہوا. مجھے اگر بات کرنے دیں گے تو شاید میں گزارش کر سکوں آپ کے سامنے. دیکھیں جو بات میں نے پہلے کی کہ ثابت ہوا کہ فنڈنگ ہوئی ہے اور اس میں فارن فنڈنگ بھی شامل ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد یہ ہے کہ اس فنڈنگ کو چھپایا گیا جو نہیں چھپایا جانا چاہیے تھا، اس کو ڈسکلوز کیا اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے. پھر یہ ہے کہ ایفیڈیوٹ جو دیا مختلف لوگوں نے اور عمران خان صاحب سمیت جو ایفیڈیوٹ آئے وہ جو ہے وہ حقائق کے برعکس نکلے اور انہیں جو ہے وہ جھوٹا قرار دیا گیا. اور یہ بھی کہا گیا کہ جو فنڈنگ لی گئی ہے وہ ولفلی لی گئی ہے، آپ نے سمجھتے بوجھتے لی ہے. یہ نہیں کہ آپ یہ کہیں جی کہ آپ کو پتہ نہیں تھا اور یہ کہاں سے کون آیا کون نہیں آیا اور کس نے دی اور کس نے نہیں دی. ولفلی آپ کو یہ پتہ تھا کہ یہ فنڈنگ ہے اور آپ لے رہے ہیں. اور پھر پاکستان کے مختلف شہروں میں پی ٹی آئی کے جو مختلف لیڈرز ہیں، اسد عمر صاحب ہیں یا اسد کیسر صاحب ہے یا سیف اللہ نیازی صاحب ہیں یا عمران اسماعیل صاحب ہیں یا پھر اور کوئی ان کے جتنے کوئی شوکت صاحب ہیں، کوئی کچھ ہیں، ان سب کے نام آ رہے ہیں جن کے نام کے اوپر اور بڑا کلیئرٹی سے لکھا ہوا ہے کہ کون کون سے اکاؤنٹ پی ٹی آئی نے مانے، کون کون سے ان سے متعلقہ ہیں اور کون کون سے انہوں نے بالکل ڈسکلوز نہیں کیا. اور ان کے اندر جو ہے انہوں نے پیسے ڈالے بھی ہیں اور وہاں سے پیسے جو ہے وہ نکلوائے بھی ہیں. 113 اکاؤنٹ جو ہیں وہ خفیہ رکھے گئے ہیں. میں نے عرض کیا نا کہ آپ کو تو تفصیلات شاید زیادہ پتہ ہے، میں نے تو جو سیلنٹ فیچرز ہیں وہ آپ سے گزارش کر رہے ہیں. اب آپ اس کا جو آگے وے فارورڈ ہے وہ کیا ہے، جو بیسیکلی الیکشن کمیشن کا کام ہے. الیکشن کمیشن جو ہے وہ کوئی ادارہ جو ہے وہ بھی کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے، اس نے شو کاز نوٹس جاری کرنا ہوتا ہے جی کہ یہ ثابت ہو گیا ہے کہ یہ فنڈز آپ نے لیے ہیں، کیوں نہ آپ کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے اس کے اوپر پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق. جیسے جب کسی کے خلاف کنٹیمپٹ آف کورٹ کا کیس ہوتا ہے تو ان کو بھی نوٹس جاری ہوتا ہے جی کہ آپ کے خلاف کیوں نہ کارروائی کی جائے. اسے فرد جرم کہہ سکتے ہیں آپ؟ نہیں، فرد جرم یہ نہیں ہے، یہ پروسیجرل ایک سیٹ اپ ہے. اس میں وہ جائیں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ سیٹسفائی اگر کر سکے الیکشن کمیشن کو تو ویل اینڈ گڈ، اور اگر وہ سیٹسفائی نہیں کر سکے تو پھر اس کے بعد ان کے خلاف کارروائی ہوگی. اور پھر اس کے علاوہ انہوں نے ساتھ لکھا ہے کہ جو باقی ان کے معاملات ہیں جو ڈسکلوز ہوئے ہیں وہ پاکستان کے آئین کے مطابق حکومت ان کو پروسیڈ کرے. ہاں بالکل ٹھیک ہے، اور حکومت نے جو پروسیڈ کرنا ہے وہ پروسیڈ یہ کرنا ہے کہ پاکستان کے آئین کی کہاں پہ خلاف ورزی ہوئی ہے، پاکستان کے قانون کی کہاں پہ خلاف ورزی ہوئی ہے، اور اس کے مطابق انہوں نے متعلقہ جو بھی فورم ان کو دستیاب ہے آئین کے مطابق، وہ سپریم کورٹ ہے
یا کوئی اور ادارہ ہے وہاں پہ ان کو جو ہے وہ ان کے خلاف مثلا اسپیکر اسمبلی بھی ہوتا ہے بعض کا جو ہے وہ الیکشن کمیشن ادارہ ہوتا ہے، بعض کا سپریم کورٹ جو ہے وہ فائنل اتھارٹی ہے. تو وہاں پہ گورنمنٹ جو ہے وہ گورنمنٹ پاکستان جو ہے اس کو جو ہے وہ پروسیڈ کرنا ہے. یہ آرڈرز ہیں، کانسٹیٹیوشنل آرڈرز ہیں گورنمنٹ کو. اب گورنمنٹ نے فیصلہ کرنا ہے اس کے بارے میں کہ انہوں نے کہاں پروسیڈ کرنا ہے. وہ لا منسٹری جو ہے بیٹھ کے اس کو فائنلائز کرے گی. لیکن یہ بات کہنا کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا، کھودا پہاڑ نہیں ہے، یہ کئی پہاڑ کھودے گئے ہیں اور ان میں سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ برآمد ہوئی ہیں. سمجھ نہیں آئی. البتہ ان میں کوئی تعویذ نہیں ملا. اچھا، تعویذ کوئی نہیں ملا. اور جو تعویذ نہیں ملا اس کی وجہ سے یہ جو مشکلات جو ہیں وہ زیادہ آئی ہیں. تعویذ مل جاتا شاید کسی نہ کسی جگہ سے تو شاید ایسا نہ ہوتا. 8 سال آخر تعویذ کے اوپر ہی گزارا ہوتا رہا نا. نہیں، سردار حسن ابراہیم سے جانتے ہیں، یہ بھی جے کے پی پی کے سربراہ ہیں. تو یہ کیس آج آپ نے بھی دیکھا ہوگا ٹیلی ویژن پہ کہ 8 سال بعد یہ جو فیصلہ آ گیا ہے اور یہ عمران خان پر الزام لگا. یہ تو کہتے تھے کہ جو حکومت ہے پی ڈی ایم کی یہ امپورٹڈ حکومت ہے. اب جب عمران خان پر یہ ثابت ہو گیا کہ یہ امپورٹڈ جو فنڈ ہیں وہ بھی بھارتی کمپنیوں، امریکن کمپنیوں، برطانوی کمپنیوں سے لیے گئے ہیں، تو اب تو یہ جرم جو 8 سال سے پی ڈی ایم روز شور ڈال رہی تھی. پھر فائنانشل ٹائمز نے ایک سٹوری بھی کی اس پہ کہ یہ جو ابراج گروپ ہے اس کے سربراہ جو عارف نقوی وہ منی لانڈرنگ میں ملوث ہیں. انہوں نے ایک ٹورنامنٹ کرایا کرکٹ کا، اس پہ جو پیسے خیرات کے نام پر جو پیسے اکٹھے کیے وہ سیاست کے لیے استعمال ہوئے. تو اس پر جے کے پی پی کیا موقف رکھتی ہے کہ یہ جو الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے یہ درست فیصلہ ہے؟ اس کا جو شکار اس کو پی ٹی آئی کو جواب دینا چاہیے، نہ کہ یہ کہنا چاہیے کہ وہ جو اسپیکر الیکشن کمشنر ہیں وہ جانبدار نہیں رہے. وہ ان پہ الزام لگایا، جانبداری کا الزام لگایا جا رہا ہے کہ ان کو پہلے تو قراردادیں پیش کی گئی مختلف اسمبلیوں میں کہ ان کو برطرف کیا جائے، ہٹایا جائے، وہ ریزائن دیں. آج تو فیصلہ آ گیا. آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا موقف درست ہے یا الیکشن کمیشن کا؟ دیکھیں جی، ایک تو شکریہ. ایک تو یہ فنڈنگ نہ صرف بیرون ملکوں سے آئی ہے بلکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی اس میں اسرائیلی اوریجن کے لوگ بھی ہیں، اس میں انڈین اوریجن کے لوگ بھی ہیں. یہ کمپنیاں ان کی کمپنیاں باقاعدہ، اور کمپنیاں فنڈنگ ایسے نہیں کرتی، وہ کسی ایجنڈے کے تحت کرتی ہیں. تو یہ بھی ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں سوالیہ نشان ہے. باقی تو ایز پر لا اگر انہوں نے فارن فنڈنگ اگر پروہیبٹیڈ ہے اور یہ لے رہے ہیں تو الیکشن کمیشن اگر اس کو پروو کر رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں وہ اب اونس جو ہے وہ ان پہ لائق کرتا ہے اپنا پی ٹی آئی پہ کہ وہ اس کو پروو، جس طرح انہوں نے شو کاز نوٹس دیا ہے کہ جی کیوں نہ آپ کے اوپر پہ کارروائی کی جائے. اب انہوں نے واپس پروو کرنا ہے کہ جی کیوں نہ کارروائی کی جائے. تو ان پہ بیسکلی چیف الیکشن کمشنر بھی پی ٹی آئی کے اپنے لگائے ہوئے تھے، انہوں نے خود لگائے تھے. اور بعد میں جب میں سمجھتا ہوں کہ فارن فنڈنگ والے کیس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ زیادہ شور مچایا گیا کہ چیف الیکشن کمشنر ابھی تو انہوں نے الیکشن کرایا پنجاب میں، جی اور اس میں 20 میں سے 15 نشستیں پی ٹی آئی نے جیتی ہیں، پی ٹی آئی کو ملی ہیں. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو بجائے اس کے کہ اس کے اوپر سیاست کریں، ان کو جواب دینا چاہیے. اس کے اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے تو اس جماعت پر آپ کی کیا رائے ہے؟ پابندی لگنی چاہیے، تاحیات نہلی ہونی چاہیے، یا ایک ٹرم کے لیے نہلی ہونی چاہیے؟ انہوں نے ویسے بھی جو ڈکلیئر کر دیا کہ جی انہوں نے جو ایفیڈیوٹ دیا ہوا تھا وہ جھوٹا تھا. 62-63 تو ادھر ہی لاگو ہو جاتا ہے اگر وہ کورٹ میں جاتے ہیں. جیسے میاں نواز شریف پر ان پر جو ایفیڈیوٹ جو تھا جی وہ جو اپنے بیٹے سے انہوں نے تنخواہ لی تھی اور وہ کاما انہوں نے ڈسکلوز نہیں کیا ہوا تھا، تو وہ 62-63 وہ کتنی ایک رقم ہوگی، تھوڑی سی رقم ہوگی، مگر وہ 2-2.5 لاکھ روپے کی کوئی 10,000 درہم تھے. وہ ان پہ قانون لاگو ہوا. تو بے شک یہ آج پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ جی $13,000 کھانا، ڈالرز کا ایشو نہیں ہے، ان کی تعداد کا ایشو نہیں ہے. بات اصولی جب آئے گی سامنے یا قانونی بات جب سامنے آئے گی تو وہ قانون ساروں کے لیے برابر ہے، تو اس کے انڈر ان کو بھی فالو کرنا چاہیے. قانون لاگو ہونا چاہیے جس نے بھی جرم کیا ہے. جے کے پی پی کا موقف یہ ہے کہ اگر انہوں نے فارن فنڈنگ، ممنوعہ فنڈنگ، خلاف قانون جو پیسے لیے ہیں، اگر یہ ثابت ہو جاتے ہیں تو ان کو جو سزا ملنی چاہیے اس کی، چاہے جماعت پر پابندی ہی کیوں نہ لگے. جی چوہدری طارق فاروق صاحب، ایک تو جماعت پر پابندی لگانا، ایک ہی جماعت ہے جو عوامی لیگ تھی اس پر پابندی لگی ہے پاکستان جب سے بنا ہے، نیب پہ بھی لگی، لیکن وہ اس طرح نہیں لگی جس پہ الزام تھا کہ جو فارن فنڈنگ کا الزام لگایا تھا کہ بھارت سے پیسے لیے گئے ہیں، عوامی لیگ پر پابندی لگائی گئی تھی. اللہ تعالیٰ سازش کیس تھا وہ. ہاں، تو اب جب کہ یہ
जमात है, मैं समझता हूँ कि जैसे जितनी भी मकबूल लीडरशिप है, जैसे मियां नवाज शरीफ को ताहियात नहली कि उनका वोट बैंक है, उनके नाम पर वोट पड़ते हैं, तो क्या आप ये नहीं समझते कि इस जो ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा है ताहियात नहली की और जमात पर पाबंदी की, ये नहीं होनी चाहिए और बाकी कोई सज़ा है, क्योंकि सियासत करने का सबको एक फेयर मौका मिलना चाहिए, लेकिन अगर एक टर्म के लिए हो जाए, या आप समझते हैं कि जमात को ही फारग कर दिया, लेकिन उनका वोट बैंक है, लोग उनको चाहते हैं, तो आप क्या समझते हैं क्या सज़ा होनी चाहिए इसकी? जो आपने रेफर किया ना अवामी लीग का, वो तो एक उन्होंने साजिश केस बनाया था उनके ऊपर, और फिर नेशनल अवामी पार्टी के ऊपर जो है वो भी साजिश केस बना के उनको जो है वो उन पर पाबंदी लगी थी उस जमात के ऊपर, और वो दोनों एक्ट जो हैं वो कोई इतने ज़्यादा तारीख में अच्छे रूप में लिखे नहीं जाते हैं। ठीक है। जहाँ तक मियां नवाज शरीफ साहब का तल्लुक है, हमारे वो कायद हैं, वो तो सिटिंग वज़ीर आज़म थे। इमरान खान साहब आप सिटिंग वज़ीर आज़म नहीं है जब फैसला आया। साबिक़ वज़ीर आज़म तो है, मैंने अर्ज किया ना, वो सिटिंग वज़ीर आज़म थे, सिटिंग वज़ीर आज़म के खिलाफ फैसला आया, फैसले के नतीजे में उनको, और वो गलत फैसला था, और वो किसी जगह बीइंग ए प्रेसिडेंट जो है वो कोर्ट नहीं किया जा सकता, वो बायस था, जिसमें JIT जो है वो भी जो है वो बनाएगी खास अहकामात के मुताबिक, और फिर फैसले भी जो है वो लिखे लिखाए आते रहे, और फिर ब्लैक लॉ डिक्शनरी का भी वो बहुत कुछ है। वो तो पाकिस्तान की जो अदलिया की तारीख है उसमें ये इस तरह के जो केसेस हैं, चाहे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद का जो केस हो या बाकी जो इस तरह के केसेस हैं, ये कोई अच्छी मिसाल नहीं दी जाती इनको। मैं खुद इस कम्युनिटी से तल्लुक़ रखता हूँ, मुझे अंदाज़ा है कि ऐसे जजेस के बारे में या ऐसे फैसलों के बारे में जजेस का तो एहतराम करना चाहिए, लेकिन फैसले जो हैं उनको वो काबिल गिरफ्त रहे हैं और लोगों ने इसके ऊपर गिरफ्त की है। जहाँ तक इस बात का तल्लुक़ है कि मियां नवाज शरीफ साहब के केस में उन्होंने किया, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को उड़ा दिया, छोटे से एक मामले के ऊपर जो है वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जो है वो ख़त ना लिखने के जुर्म में, हालांकि किसी ज़माने में तो ख़त बहुत लिखे जाते थे, ख़त न लिखने के जुर्म में जो है वो उड़ा दिया गया, वज़ारत उज़्मा से उनको हटा दिया गया। इमरान खान साहब तो बड़े लकी हैं कि वो तब उनके खिलाफ फैसला है जब वो इक़्तिदार में नहीं है, लेकिन लाडले अभी भी बहुत हैं। ये किसके लाडले हैं? जिसके भी लाडले हैं, आपको भी मुझसे बेहतर पता किन किन के लाडले हैं। और वो मैं जो बात आपसे ये करना चाहता हूँ कि ये जो बात है कि अब इनके ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए, ये जो भी पाकिस्तान का आइन और कानून कहता है उसके मुताबिक अमल होना चाहिए, और अमल यही है कि ये जो कंपनीज हैं, आप देखें ना 21 फॉरेन नेशनल्स हैं और जो है वो 120 कंपनीज हैं, ठीक है, और जो ममालिक हैं अगर उनको आप देखें तो आप देख के परेशान हो जाते हैं कि जी कौन कौन से ममालिक से जो है वो कितनी कितनी फंडिंग जो है वो आई है, इसमें कितने कितने ममालिक जो है उनसे ये सारा सिलसिला हुआ है। तो मैंने जैसे पहले अर्ज़ किया कि USA से लेके नीदरलैंड तक जो है ना, और उसमें इंडिया शामिल है, अब अंदाज़ा लगा लें। तो इन हालात में पाकिस्तान की जो इंटेग्रिटी है, पाकिस्तान की जो सालमियत है, वो अंडर क्वेश्चन है कि ऐसा आदमी, ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो जो फॉरेन फंडिंग लेती हो, जो मुल्क की जो इंटरेस्ट है उसके ऊपर कंप्रोमाइज़ करती हो, और वो तो चॉइस दे सकते हैं ना, जो हमारे जो पाकिस्तानी ओवरसीज हैं वो तो पैसे दे सकते हैं ना। मैं देखे ना, ओवरसीज तो पैसे देते हैं, ओवरसीज के साथ क्या हुआ, वो लोग देते रहे, वो भी स्टोरियां छपी हैं। आप तो फाइनेंशियल टाइम की बात कर रहे हैं ना, और ये सिर्फ 5 सालों का रिकॉर्ड है, 2009 से लेके जो है वो 13 तक, ठीक है। आगे क्या हुआ है, ये तो अभी बहुत सारे पेंडोरा बॉक्सेस खुल रहे हैं, और जिस दिन सुप्रीम कोर्ट वाला फैसला जो हनीफ अब्बासी वाले मामले में है, वो अब्बासी साहब वाले में वो भी खुल गया, और फिर पता चलेगा। उसमें सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट है कि क्योंकि हम इमरान खान को इसलिए सादिक और अमीन करार दे रहे हैं कि किसी मजाज अथॉरिटी ने उनके खिलाफ कोई अभी तक फैसला नहीं किया। अब तो मजाज अथॉरिटी का फैसला आ गया, देखें जी, अब तो इलेक्शन कमीशन जैसे कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है ना, कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी ने फैसला कर दिया कि इसमें जुर्म साबित हो गया। जुर्म साबित हो गया, आप कह रहे थे अगर जुर्म साबित हो, जुर्म तो साबित कर दिया, साबित हो गया, जुर्म तो साबित हो। अब तो बाद के मामला जो हैं अभी बहुत सारे हैं, बहुत सारे पेंडोरा बॉक्सेस जो हैं वो खुले हुए। फाइनेंशियल टाइम की स्टोरी जो है वो छोटी स्टोरी नहीं है, और अगर इमरान साहब को एतराज है, वो तो हर जलसे में कहते हैं ना, हर जगह कहते हैं जी कि फॉरेन में ये होता है, मैंने फॉरेन को बड़ा देखा है, UK को भी देखा है, USA को देखा है। अगर देखा है तो वहां पे तो जो इल्जामात लगते हैं, यह बंदा जो सू करता है उन्हें,
یا پھر جو ہے وہ ریزائن کر جاتا ہے. تو یا آپ سو کریں یا پھر آپ جو ہے وہ عوام سے معافی مانگیں, پاکستان کی عوام سے ہو کہ آپ نے ان سے جھوٹ بولا اور پاکستان کے اداروں سے جھوٹ بولا, جو پاکستان کے جو کانسٹیٹیوشنل ادارے ہیں ان کے سامنے جھوٹ بولا. اور پھر پاکستان کے جو اندر یہ ایک نئی روایت آپ لے کے آئیں کہ پاکستان کے جو بڑے بڑے پروجیکٹس تھے جیسے سی پیک ہے, اس کے اوپر سمجھوتے ہوئے, گوادر کے اوپر سمجھوتا ہوا اور کس طریقے سے ہوا. تو یہ تو جو ذمہ دار ادارے ہیں اب ان کو ایک پوری کی پوری ایویڈنس مل چکی ہے. اب اس کے بارے میں بھرپور کارروائی ہونی چاہیے. اور میں ایک سیاسی کارکن کے نہیں, اس کو حکومت کو بھی ریفرنس دائر کرنا چاہیے. نہیں, حکومت تو باؤنڈ ہے, حکومت تو کرے گی اور حکومت اگر نہیں کرے گی تو حکومت جائے گی پھر کہاں پہ؟ تو اس کے بھی پاس تو راستہ ہی کوئی نہیں ہے. ایک کانسٹیٹیوشنل ادارے نے جو ہے وہ فیصلہ کر دیا اور وہ فیصلہ بڑا کلیئر ہے, لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے. کوئی مانے نہ مانے وہ ڈٹائی جو ہے وہ اختیار کر لی. تو آج بھی کہہ رہے ہیں, جو سابق وزیر اطلاعات ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آئندہ بھی لیتے رہیں گے فنڈ. دیکھیں اوورسیز پاکستانی فنڈنگ دیں تو وہ بھی ایک لیگل پروسیس ہے. آج ایک عام پاکستانی جو ہے نا وہ انگلینڈ سے یا یو ایس اے سے یا کسی بھی جو گلف اسٹیٹ ہے اس سے رقومات بھجوانا چاہے تو ایک طریقہ کار ہے جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جو ہے وضع کر رکھا ہے, طریقہ کار ہے, اس کے مطابق جو ہے وہ فنڈنگ ہوتی ہے. یا لوگوں کو ریمیٹنسز جو آتے ہیں, ایسے کھلی چھٹی نہیں ملی ہوئی پہلے کی طرح, جب مرضی جو ہے جو باہر لے جاتے تھے لوگ یا لے آتے تھے. اب تو بڑی ریسٹرکشنز ہیں اور آپ کو کلیئر کرنا پڑتا ہے کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا اور کیوں آیا ہے اور کس وجہ سے آیا ہے. عام بینک جو ہے وہ آپ کو اکاؤنٹ جو کھولنے کی اجازت نہیں دیتا اب. تو ان حالات میں تو دیکھنا ہی چاہیے کہ جو ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے کہا تھا, جو حکیم سعید احمد صاحب نے کہا تھا, اور پھر اس کے بعد یہ پچھلے 10-15 سال میں پاکستان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے, اس میں جو بھی سیاستدان ملوث ہے, جو بھی پولیٹیکل پارٹی ملوث ہے, جس نے بھی کسی فورن الائز کے ساتھ مل کے پاکستان کو, پاکستان کی معیشت کو, پاکستان کی سالمیت کو نقصان پہنچانا چاہے, اس کے بارے میں جو ہے وہ فیصلہ کرنا چاہیے. اور پاکستان کے عوام کو جذباتیت سے باہر نکل کے اپنے ملک کے بارے میں, اپنی ریاست کے بارے میں سوچنا چاہیے. اور اگر آج نہیں سوچیں گے تو پھر کل بہت ساری مشکلات ہیں. اور یہ دروازہ اگر کھل گیا اور کسی نے اس کو روکا نہ تو پھر یہ بہت سارے جو ہے نا وہ بڑے بڑے گیٹ کھل جائیں گے اور کل جو ہے وہ بہت مشکلات پیدا ہو جائیں گی. جی سردار حسن ابراہیم صاحب, راولہ کوٹ جہاں سے آپ ایم ایل اے منتخب ہوئے ہیں, اس سے پہلے آپ کے والد محترم دادا حضور وہاں سے منتخب ہوتے رہے, تو اس وہاں بڑی کشیدگی پائی جا رہی ہے. پہلے تو ایک احتجاج شروع ہوا بجلی بلوں پر اضافی ٹیکسز کے حوالے سے, پھر وہاں پہ ہنگامہ آرائی ہوئی, پولیس اور مظاہرین آمنے سامنے ہو گئے, گاڑیاں جلائیں گی, فورسز کے لوگ بھی زخمی ہوئے. یہ کیا ہو رہا ہے راولہ کوٹ میں؟ بیسکلی جی یہ جو تحریک اس وقت آپ کو نظر آئی ہے, یہ بنیادی طور پہ جس طرح آپ نے بتایا کہ یہ جو الیکٹریسٹی کے بلز تھے ان کے اوپر جو فالتو ٹیکسز لگے اس کی بنیاد پہ, اور لوڈ شیڈنگ, غیر اعلانیہ جو لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی اس کے حوالے سے لوگ سڑک پہ نکلے. اور بیسکلی بنیادی طور پہ یہ عوامی تحریک ہے. اور وہاں سے چیزیں آگے چلتی کیں, جیسا میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا تھا کہ جموں کشمیر پیپلز پارٹی کبھی بھی اس حق میں نہیں ہے کہ جی سڑکیں بند کر کے لوگوں کو تنگ کر کے جو یہ تحریکیں آگے چلائی جائیں, مگر لوگوں کو مجبوراً سڑک پہ آنا پڑا میں سمجھتا ہوں, کیونکہ اسٹیٹ کی جو بنیادی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو بنیادی حقوق ان کے پہنچائے, وہ نہیں اس طرح پہنچا پا. سردار حسن صاحب, اس پہ تو پرائم منسٹر نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا جو ٹیرف برقرار رہے گا, اضافی ٹیکسز ختم ہو جائیں گے. تو اب احتجاج کس بات کا ہو رہا ہے؟ میں وہی عرض کر رہا ہوں. تو وہ وہاں سے آگے میں سمجھتا ہوں یہ حکومت کی بھی بہت بڑی نااہلی ہے, مس مینجمنٹ ہے. پھر جو وہاں لوکل انتظامیہ اس کی بہت بڑی میں سمجھتا ہوں مس مینجمنٹ ہے کہ وہ لوگوں کو, ہمارے وہ پونچھ ایک ایسا علاقہ ہے جہاں تحریکیں ہمیشہ کوئی نہ کسی جواز نہیں چاہیے ان کو, تحریکیں چلتی رہتی ہیں اور ان کا بڑا ایکسپیرینس ہے ان لوگوں کو مینیج کرنے میں. مگر میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی بھی کوئی ذاتی نہ کا, بالخصوص پرائم منسٹر صاحب کے حوالے سے, کیونکہ لوگوں نے بہت ساری باتیں کی اور وہ بھی تب پرائم منسٹر صاحب نے موقع دیا. میں سمجھتا ہوں کہ جب انہوں نے ایک تو دی تہاڑ جیل کی دھمکی کہ جی تہاڑ جیل بنا, کشمیر میں تہاڑ جیل, جی, پھر انہوں نے
باقی لوگوں کے شجرے گرنے شروع کر دیا. یہ نہیں فرق پڑتا کہ جی اگر فرض کریں وہ نیشنلسٹ اس نقطہ نظر رکھتا ہے انفرادی تو اس کا احترام کرتے ہیں ہم, ریاست کے باشندے ہیں نا جی, بالکل باشندے. جب آپ ان کے شجرے گریں گے تو پھر واپس آپ کو جواب بھی ملے گا. آپ ایک ذمہ دار پوسٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, ریاست کی سب سے بڑی چیف ایگزیکٹو ہیں آپ, اور آپ کو ذمہ داری کے ساتھ موقف سامنے رکھنا چاہیے, کوئی بات کرنی چاہیے سامنے. تو جب آپ اس طرح کی بات اس سٹیج سے کریں گے پھر لوگوں کا اس پہ رسپانس بھی آئے گا, اور اس رسپانس میں جو اس کے بعد جو کارروائی کی گئی گراؤنڈ کے اوپر, لوگوں کو پکڑ کے اندر کیا گیا کہ جی فلانا پرائم منسٹر کے خلاف بولتا ہے تو فلانا پرائم منسٹر کے خلاف بولتا ہے. اب جن لوگوں نے سڑکیں بند کی ہوئی تھیں ان کو بھی بند کیا ہوا ہے, جنہوں نے ان کے خلاف کوئی بات کی ہوئی تھی ان کو بھی بند کیا ہوا ہے. بند خالی نہیں کیا ہوا, ان پہ تشدد کیا جا رہا ہے. ایک عابد صاحب ہیں حلقہ 5 سے, ان کو انہوں نے بند کر کے ان کو بلیڈ سے, یہ ہماری جو پولیس ہے راولاکوٹ کی, انہوں نے بلیڈ سے ان کو کٹ لگا کے ان کے زخموں میں نمک و مرچ بھری ہے انہوں نے, اور وہ جو مار کے ان کی ٹانگوں کا اور جسم کا حال ہے وہ کوئی چھپا ہوا نہیں. اس پہ پھر ایک جج صاحب نے جا کے جوڈیشل کیا, ان کو لے گئے اپنا جیل کے اندر. نہیں یہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تو مقامی پولیس کی کسی افسر کی کارستانی ہے, اس میں پرائم منسٹر تو ملوث نہیں ہوں گے, کیا خیال؟ جناب کسی ڈائریکشن میں عام پولیس والا خود تو نہیں ایسا کرتا نا, کہیں سے ان کو ڈائریکشن آ رہی ہے تو یہ اس لیول تک چیزیں گئی ہیں. آج بھی اب دیکھیں گے محل سے مہینہ ڈیڑھ ہو گیا اس احتجاج کو, اور آج آپ کے سامنے پورے پونچھ ڈویژن کے اندر جو ہے شٹر ڈاؤن اسٹرائک ہوئی ہے, اور سنجیدگی کا یہ عالم ہے کہ ابھی تک وہ ایک برائے نام سوشل میڈیا کے اوپر ایک جو ہے وہ کمیٹی بنائی گئی ہے. ان کا جو اس وقت آل پارٹیز کا یہ کمیٹی کا ذکر کیا آپ نے, کمیٹی وزیر قانون جو سردار فہیم اختر ربانی صاحب ہیں ان کی سربراہی میں بنائی تھی, جس میں چودھری ارشد صاحب ہیں وزیر برقیات, اور باقی لوگ بھی ہیں, میر اکبر صاحب بھی ہیں, اور باقی لوگ بھی ہیں, ملک ظفر بھی ہیں جو ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے. تو یہ سارے لوگ کمیٹی جو بن گئی, اب 2 روز ہو گئے اس کمیٹی کو بنے ہوئے, تو اس نے وہاں سے مظاہرین ہیں جو ان سے کوئی مذاکرات کی ہے انہوں نے؟ ایک کمیٹی پہلے آئی تھی فہیم اختر ربانی صاحب کی سربراہی میں, اور اس میں چودھری ارشد صاحب بھی محل سے ساتھ تھے, مگر وہ جو آل پارٹیز کمیٹی ہے اس کے ساتھ بیٹھے ہوں, ان کے مذاکرات جو ہیں کامیاب نہیں ہوئے, اور اس کے بعد پھر دھرنا دیا گیا, اور وہ دھرنا پھر آج محل سے 6واں دن ہے اس دھرنے کا وہ چل رہا ہے. تو اس کے بعد جو ایک نئی کمیٹی, کیونکہ اس پرائم منسٹر صاحب یہاں موجود نہیں تھے, وہ واپس آئے تو انہوں نے ایک نئی کمیٹی نئی کمیٹی کی بات کر رہا ہوں میں. وہ نئی کمیٹی میری نالج میں ابھی تک جو ہے وہ شاید انتظامیہ کسی لیول پہ رابطہ کر رہی ہو, جو کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے آل پارٹیز کے ادھر, مگر فی الحال وہ آئی نہیں ہے وہاں پہ, گراؤنڈ پہ ان کی وہاں پہ موجودگی نہیں ہے. اچھا, یہ جو احتجاج ہو رہا ہے سردار صاحب کہ پیپلز رائٹس فورم کے پلیٹ فارم سے ہو رہا ہے, تو جے کے پی پی بھی اس میں شامل ہے؟ شامل ہے جی, بالکل. نہیں آپ اس کی سرپرستی کر رہے ہیں کہ بیچ میں جیسے دوسری جماعتیں ہیں, ساری جماعتیں موجود ہیں, ہم کیونکہ وہاں کے اسٹیک ہولڈر ہیں. تو یعنی کہ اس احتجاج میں جے کے پی پی بھی پوری طرح شامل ہے. آپ کا کیا جے کے پی پی کیا سمجھتی ہے اس کے؟ اب کیونکہ 2 ہفتے تو ہو گئے ہیں اس کو جو شدت آئی ہے, پہلے تو جاری ہے احتجاج, اب اس کا ممکنہ حل کیا ہے؟ اس کو اب کیسے ختم کریں؟ وزیر اعظم خود چل کے جائیں, کیسے منائیں آپ کو؟ دیکھیں جی, اس تحریک کے 2 پہلو ہیں. کیوں بنیادی طور پہ تو یہ شروع ہوئی تھی بلاد کے اوپر جو ٹیکسز تھے وہاں سے, مگر اب کیونکہ 15ویں ترمیم کی بھی باز گشت چل رہی ہے, اور وہ بھی اس میں شامل, پھر ایک یہ ٹورزم ڈیولپمنٹ ایکٹ ایک بڑا متنازع قسم کا سامنے آیا ہے, وہ بھی اب اس کے اندر شامل ہے. پھر باقی جو عوامی حقوق ہیں, جس طرح یہ ٹیکسز کے معاملات ہیں, بالخصوص سے لوگوں کے اوپر تشدد کیا ہوا ہے, اب یہ سارا جو ہے سلسلہ یہ جڑ گیا ہے اکٹھا. اور آج اب معاملہ حل کیسے ہوگا؟ حال یہ ہوگا کہ اپنا جو گورنمنٹ ہے اس میں کچھ سنجیدگی دکھائے, آگے بڑھے. جو ناجائز گورنمنٹ کی طرف سے بات ہوئی ہوئی ہے اس پہ کم از کم ایک سٹیپ پیچھے لیں. تک دیکھیں, نہیں آپ سمجھتے ہیں کہ اسیران کو رہا کیا جائے؟ بالکل ان کو اسیران کو رہا, جو بغیر وجہ کے پکڑے ہوئے ہیں ان کو بالکل رہا کیا جانا چاہیے. اور یہ پہلی شرط ہے جو کمیٹی وہاں بیٹھی ہوئی, اس کی پہلی شرط یہ ہے کہ جی یہ پہلے ان کو بغیر کسی اس کے رہا کریں گے تو تب یہ آگے جا کے باقی بات ان سے ہوگی. جو کمیٹی کی شرط مجھے اطلاع ہے, کیونکہ میں ڈائریکٹ اس کے اندر نہیں, ہماری جماعت کی نمائندگی اس کے اندر ضرور ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جو جیسا چیزیں جاری ہیں, یہ آج پورے پونچھ کے اندر شٹر ڈاؤن ہوا ہے. 5 تاریخ کی ڈیڈ لائن ہے. 5 تاریخ تک اگر انہوں نے نہ کوئی ان کے ساتھ بیٹھ کے کوئی بات کی, تو یہ پھر 6 تاریخ کو جو میرے علم میں یہ پہیہ جام ہڑتال کریں گے.
اور اب آپ بہتر سمجھتے ہیں, آپ کے پاس بھی نالج ہے کہ اب یہ ڈسٹرکٹ سے باہر بھی جاری ہے, اور یہ پہلی دفعہ پونچھ ڈسٹرکٹ کے اندر اتنا بڑا احتجاج جو ہے یہ ساری جماعتوں نے مل کے, آپ کو پتہ ہے ہمیشہ کہیں نہ کہیں ڈویژن آ جاتی ہے, کچھ لیکن اس دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ بڑی شدت ہے اور تمام جو مقابلے فکر کے لوگ ہیں وہ سارے اکٹھے ہیں. اور بیسکلی تو دیکھیں ایز جموں کشمیر پیپلز پارٹی ہم سمجھتے ہیں کہ ریاست کے تشخص کا پہرا ہماری بنیادی ذمہ داری بنتی ہے, اور بالخصوص کشمیر کی تحریک کے اوپر اگر کہیں بھی آنچ آئے تو ہمارا سب سے پہلا فرض بنتا ہے کہ ہم آگے آ کے کھڑے ہوں. اور یہ جو چیزیں اس وقت چل رہی ہیں, چودھری صاحب بھی اس کے اوپر روشنی ڈالیں گے. کئی چیزیں شاید اب میں جس طرح کشمیر کونسل کا رول ہے, ہم سمجھتے ہیں کشمیر کونسل کا رول جو ہے وہ ایک ہماری لائزون ہے پاکستان کے ساتھ, ٹھیک ہے, اور ایز اپر ہاؤس اس کو فنکشن کرنا چاہیے. میرے خیال سے فاروق حیدر صاحب کا یہ موقف نہیں ہے اس کے اوپر, اور اس کو ایز اپر ہاؤس فنکشن کرنا چاہیے. مگر بنیادی رول یہ ہے کہ ہم نے اپنا جو ریلیشن شپ, ہم کیونکہ کہتے ہیں کہ ہم بائی کنوکشن جو ہیں پاکستانی ہیں اور ہماری منزل پاکستان ہے, مگر جب تک رائے شماری نہیں ہوتی تب تک ہم نے جدوجہد کو جاری رکھنا ہے. مگر وہ ایک لائزون جو ہے, ایک ریلیشن شپ جو ہے وہ, اور یہ بھی اکارڈنگ ٹو یو این ریزولوشنز اور یو این کا بتایا ہوا جو طریقہ ہے, یہ اس کے تحت ایک ریلیشن شپ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ڈیولپ بنائی گئی تھی. تو وہ کونسل کا رول جو ہے وہ اس حد تک رہنا چاہیے. مگر فائنینشیل اٹانومی جو کشمیر کے پاس ہے وہ آزاد حکومت کے پاس رہنی چاہیے, اور اس کے علاوہ بہت ساری متنازع چیزیں جو ہیں وہ جو اس مسودہ پھر رہے وہ جو سامنے آئی. کسی کے ساتھ اس مسودے کی, یہ تو میں دیکھ رہا ہوں کہ بڑے دنوں سے مسودہ ایک واٹس ایپ پہ پھر رہا ہے, لیکن کسی کے سامنے کوئی جب چیز آئے گی تو اس پہ پھر رائے ہوگی نا. نہیں جناب, وہ آئی ہوئی ہے نا, لوگوں کے سامنے چیز آئی ہوئی ہے. حکومت نے کمیٹی نہیں بنائی ہوئی ہے اس کے اوپر, حکومت کی کمیٹی تشکیل ہوئی ہے نا, جس پہ خواجہ فاروق صاحب جو سینئر وزیر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ ابھی ہم نے وفاقی حکومت نے میں کہا ہے ہم نے ایک کمیٹی بنائی, اس کا کوئی اجلاس نہیں ہوا. ہم تو سر پی ٹی آئی کو ڈائریکٹ ہی نہیں کر رہے کہ جی پی ٹی آئی کے ذمہ تو نہیں ڈال رہے کہ یہ 15ویں ترمیم جو ہے یہ لے کے یہ آئے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو 15ویں ترمیم لائی جا رہی ہے وہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, چوہدری طارق فاروق صاحب, یہ جو 15ویں ترمیم, پھر 13ویں ترمیم, اور پھر جو راولہ کوٹ کا یہ احتجاج ہے, میں نے کافی, ہمیں کشمیر میں 20 سال ہو گئے ہیں یہ دیکھتے ہوئے, لیکن اتنی شدت جو احتجاج میں ہے جس میں جیسے تمام جماعتیں کھڑی ہیں اس میں, اور بڑا پرتشدد احتجاج ہوا ہے جس میں 2 پولیس کی گاڑیاں بھی جلا دی گئیں, 9 پولیس اہلکار زخمی ہوئے, اور جیسے کہ لوگوں کو پکڑا ہے, جیسے بتایا جا رہا ہے کہ ان پہ بڑا تشدد کیا ہے پولیس نے. تو وزیر اعظم کا وہ آبائی حلقہ بھی ہے, ادھر ان کی چچی جان ہے, وہ ادھر سے الیکشن بھی لڑی ہیں, جیتی بھی ہیں, تو اس پہ وزیر اعظم نے کمیٹی بھی بنا دی ہے, لیکن ابھی کمیٹی کا کوئی رول نہیں, ہڑتال احتجاج جاری ہے. تو یہ کیا ہو رہا ہے راولہ کوٹ میں؟ دیکھیں میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو آزاد ریاست جموں کشمیر ہے, اس کا یہ بڑا المیہ ہے کہ ایسے لوگ سیاست میں آ گئے ہیں یا حکومت میں آ گئے ہیں جن کو جانا کہیں اور چاہیے تھا, اور وہ اس میدان خاردار میں جو وہ تشریف لے آئے کسی نہ کسی وجہ سے, اور ان کو کسی بیک گراؤنڈ کا, کسی نظریاتی سوچ اور فکر کا قطعاً کوئی علم نہیں ہے, کسی کانسٹیٹیوشنل جو سیٹ اپ ہے اس کا کوئی علم نہیں ہے, اور وہ ایسی بات کر دیتے ہیں جو بالکل لایعنی ہوتی ہے, جس کی کوئی اہمیت نہیں ہے, اور پتہ چلتا ہے کہ ہم بالکل جاہلوں کے دیس میں بیٹھے ہیں. اور دیکھیں تہاڑ جیل میں ہماری کشمیری بند ہے جس میں یاسین ملک صاحب ہیں, تو یہ جملہ کہنے کی ویسے میں نے عرض کیا کہ جس آدمی کو تفہیم نہیں ہے, جس کو سمجھ نہیں ہے, وہ آدمی جب زبان کھولے گا تو پھر تباہی لائے گا. اور جو زبان انہوں نے استعمال کی ہے پرائم منسٹر صاحب نے, وہ 10 دفعہ ان کو سوچنا چاہیے, اور ان کے مشیروں کو بھی سوچنا چاہیے, ان کو لانے والوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو ایسی گفتگو کرنی چاہیے, اور تحریک آزادی کشمیر کے پس منظر میں کرنی چاہیے, اور لوگوں کے شجر نسب کے حوالے سے کیا ان کے پاس کوئی اتھارٹی ہے؟ یہ تو اللہ کے پاس اتھارٹی ہے, اللہ کے علاوہ کوئی بہتر نہیں جانتا اس حوالے سے. سب اولاد آدم ہیں, کیا شجر نہیں, وہ یہ جو بنیادی بات ہے ان معاملات میں جب آدمی جو ہے وہ بات کرتا ہے تو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ ہم کن لوگوں کے ہتھے چڑھ گئے ہیں, ریاست جموں کشمیر کے لوگ. اس کے محرکات جاننے کی ضرورت ہے کہ یہ جو پونچھ ڈویژن میں جو کچھ ہے یہ کیوں ہوا ہے. پرائم منسٹر کے جو الفاظ ہیں لوگوں کے بارے میں, وہ جو پرسنل ریمارکس ہیں, وہ انتہائی قابل مذمت ہیں اور شرمناک ہیں.
ان کو 10 دفعہ سوچنا چاہیے ایسے الفاظ استعمال کرتے ہوئے کہ میں کن لوگوں کے بارے میں، کس دھرتی کے لوگوں کے بارے میں جن کی اپنی ایک تاریخ ہے اور جنہوں نے تحریک آزادی کشمیر میں لازوال قربانیاں دی ہیں، ان کے بارے میں کیا کہہ رہا ہوں. پھر یہ ہے کہ ساری سوسائٹی ایک جیسی نہیں ہوتی، پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی. کچھ سمجھدار لوگ ہوتے ہیں، کچھ جو ہے وہ دانشور لوگ ہوتے ہیں، کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو سرپرے ہوتے ہیں. یہ جو صورتحال اس وقت جس کا سامنا ہے حسن صاحب کو، ان کے سارے علاقے کے لوگوں کو، اور اکراس دی پارٹی یہ ساری جو ہے وہ موومنٹ چل رہی ہے. ماسوے پی ٹی آئی کے چند لوگ ہیں جو اس میں شریک نہیں ہیں، باقی سارے کے سارے لوگ شریک ہو گئے. انیشلی بات تو یہ تھی کہ آپ لوگوں کے بارے میں ریمارکس نہ دیں ایسے جس سے وہ ہرٹ ہوں، ہیوملیٹ ہوں، ان کے اندر نفرت پیدا ہو. اور پھر یہ بات ہے کہ جو آپ نے ٹیکسز لگائے، جو آپ نے طریقہ کار اختیار کیا ایک ٹورزم اتھارٹی بنانے کا، پھر آپ نے 15ویں ترمیم جس طریقے سے لانے کی کوشش کی، سبسڈی آپ نے جو ہے وہ آٹے کے اوپر جو ہے وہ ختم کر دی. اور پھر جو لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹس ہیں 13ویں ترمیم کے بعد، وہ بالکل پاکستان جتنے ہیں، وہ محدود نہیں ہیں. وہ بھی اسی طرح جس طرح پاکستان کے ایک شہری کو جو ہے وہ بنیادی حقوق حاصل ہیں، اسی طرح کے حقوق جو حاصل ہیں. آزاد کشمیر کی جو عدالتیں ہیں شاید وہ ایکسرسائز نہ کر رہی ہوں فنڈامنٹل رائٹس کے اوپر 44 کے مطابق، لیکن وہ یہ ہیں، اور اس کے اوپر جو ہے وہ انہیں کارروائی کرنی چاہیے تھی. میں تو معرکات کے اوپر جا رہا ہوں کہ پنچ میں ایسا کیوں ہے، اور میرا یہ نقطہ نظر ہے کہ یہ بائی ڈیزائن کیا جا رہا ہے. بائی ڈیزائن کیا جا رہا ہے، اور بائی ڈیزائن لوگوں کی جو ہے وہ جو ہٹائی جا رہی ہے کچھ معاملات سے، اور کچھ معاملات میں ان کو انگیج کیا جا رہا ہے، اور پھر ایسے ان کے اوپر جو ہے وہ ایف آئی آرز درج کی جا رہی ہیں جن کی کوئی حقیقت نہیں. اور تھریٹ کرتا ہے پرائم منسٹر کہ جی میں اس کو آزاد ریاست کو میں جو ہے وہ پولیس اسٹیٹ بنا کے رکھوں گا، اور جو چاہے میں مرضی کروں، اور جس کو چاہے میں مرضی جو ہے. اگر آپ کے بارے میں کسی نے غلط الفاظ استعمال کیے ہیں تو بڑا دل کرنا چاہیے. ہم بھی چودھری صاحب بختر بند گاڑیاں منگوا کے تو لوگوں کو جو ایک میسج بھجوایا کہ جی ہم آپ کو جو ہے ہراساں کیا گیا. میں نے عرض کیا نا کہ ان کو یہ پتہ نہیں، انہوں نے پنچ کے لوگوں کی تاریخ نہیں پڑھی. آپ ان کو ہراساں کر سکتے ہیں پنچ کے لوگوں جنہوں نے اپنی کھالیں کھنچوائی زندہ لوگوں نے، ان کو ان کی اپنی تاریخ ہے نا. آپ ان کی تاریخ کو بیشتر لوگوں نے کوشش کی پنچ کی تاریخ کو مسخ کرنے کی، نہیں ہو سکی، اس لیے کہ ان کا اپنا ایک کریکٹر ہے، اپنا ان کا کردار ہے. میں کسی کو جو ہے وہ نہیں کر رہا کہ جی وہ بہت سارے معاملات میں جو ہے وہ بہت آگے بڑھ جائیں. میں پرتشدد تحریک کے حق میں نہیں ہوں، بالکل حق میں نہیں ہوں، لیکن آپ لوگوں کو دیوار کے ساتھ لگائیں گے تو لوگ جو ہیں وہ یا دیوار کے نیچے آئیں گے یا دیوار گرائیں گے. اب دیوار گرانے کا مرحلہ ہے، نیچے آنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. یہ ایک جو بات ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور جو میں نے لفظ استعمال کیا بائی ڈیزائن ایسا ہے، اور بائی ڈیزائن اس علاقے کو چنا گیا ہے، اور بائی ڈیزائن جو ہے وہ وہاں پہ یہ موومنٹ جو ہے وہ اس طرح کی جو ہے وہ اس کو حکومت جو ہے کبھی کوئی حکومت نہیں چاہتی کہ علاقے میں انریسٹ ہو. اور پھر یہ ہے کہ یہ جو ٹیکسز کا معاملہ ہے یہ پوری آزاد کشمیر میں ہے. نہیں، یہ احتجاج تو پورے علاقے میں شروع ہوا تھا. لوگوں نے احتجاج کیا، تاجروں نے احتجاج کیا، وکلا نے احتجاج کیا، باقی جو سوسائٹی ہے اس نے احتجاج کیا. پھر لیڈر آف دی اپوزیشن راولہ کوٹ چلے گئے، ہمارے سابق وزیر اعظم راجہ فاروق ادر صاحب راولہ کوٹ چلے گئے. مظفر آباد میں احتجاج کریں، آپ میپر میں احتجاج کریں. آپ ان لوگوں کے ساتھ یکجہتی کا طریقہ یہی ہے کہ آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوں اور حکومت کو باور کرائیں، اور عدالتوں سے بھی گزارش کریں، ان سے بھی اپیل کریں کہ وہ فنڈامنٹل رائٹس جو ہے ان کو انشور کریں. اور یہ جو طریقہ کار ہے، یہ آپ کس کے پاس یہ اتھارٹی ہے؟ میری ایک لفظ جملہ سن لیں، کس کے پاس یہ اتھارٹی ہے کہ وہ غدار قرار دے لوگوں کو؟ کوئی فلاں غدار ہے، کوئی نیشنلسٹ ہے، ان کا رائٹ ہے، وہ اپنا ایک خیال رکھتے ہیں، ٹھیک ہے. وہ کہیں جی ریاست کو ہم خود مختار بنانا چاہتے ہیں، بنائیں. سب نیشنلسٹ ہیں جو کہتے ہیں کہ جب تک ریاست جموں کشمیر کا فیصلہ نہیں ہوتا تب جہاں وہ لوگ ہیں وہاں یہ بھی لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ کشمیر بنے گا پاکستان. میں نے عرض کیا نا کہ وہاں جب تک فیصلہ نہیں ہوتا تب تک آپ جو ہے وہ کشمیر کی جو آئیڈینٹی ہے اس کو برقرار رہنے دیں. اس کی جو حدود قیود ہیں، اس کی جو اس کی 4 اکائیاں ہیں، ان کو آپ جو ہے وہ سلامت رکھیں. تاکہ میں اگلے دن پرائم منسٹر صاحب کا انٹرویو سن رہا تھا جو انہوں نے جیو کو لندن میں دیا. انہوں نے کہا آزاد ریاست جموں کشمیر تو پاکستان کی اکائی ہے، بنیادی اکائی ہے.
बट 257 आपने पढ़ा ही नहीं। पाकिस्तान का जो है वो आपने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की 91 जो करारदाद है वो आपने नहीं देखी, आपने 47 की 47 नंबर वाली करारदाद नहीं देखी। पाकिस्तान की जितनी इस वक्त पोजीशन है रियासत जम्मू कश्मीर में वो यूएनसीएपी रेजोल्यूशंस की वजह से नंबर 1, और दूसरा कराची एग्रीमेंट की वजह से। इन दोनों को बीच में से कराची एग्रीमेंट हमारा जो है वो इंटर्म अरेंजमेंट है, और वो इंटर्म अरेंजमेंट जो है उसके तहत पाकिस्तान की हुकूमत को वहाँ पे जो है वो एक लोकल अथॉरिटी को रन करने में लोगों को फैसिलिटेट करना है, इससे ज़्यादा उनकी कोई हैसियत नहीं है। नहीं, आपके इलाके से तल्लुक़ है वज़ीर आज़म साहब का, सरदार हसन इब्राहिम साहब, आप असम्बली में भी उनके साथ, उनको आप क्यों नहीं बताते? क्या कोई समझाते हैं आपके? उनकी हम बता रहे हैं, नहीं आप तो इत्तेहादी थे पहले, तब छोड़ गए हैं, तो कोई ऐसा कोई लिज़ान बनाए उनके साथ? छोड़ने का बुनियादी मकसद ही ये था, बुनियादी वजह ये थी, हम पहले दिन से इनके खिलाफ थे कि ये गैर सियासी आदमी है, इनको वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर बनने का कोई हक नहीं है। और जब इनको बनाया जा रहा था, हमने पहले दिन से जब ये हुकूमत बनी थी तब से हम उनके साथ खड़ी इसलिए हुए थे कि हम इनका रास्ता रोकेंगे, ये किसी सूरत नहीं बनना चाहिए, क्योंकि ये रियासत के लिए अच्छा नहीं था। आज वो हमारी बात वाज़ेह तौर पे सामने आ गई है कि जो हमने फैसला किया था तब जब हम इनको प्राइम मिनिस्टर बना रहे थे, छोड़ के हम अपोजिशन में गए थे, वो बिल्कुल दुरुस्त था, और उसके जो असरात हैं आज आपके सामने हैं। आप कह रहे हैं कि जी उनको बताएं, हमने पहले बताया तब नहीं बात सुनी, तो आज आपके सामने पहुंच पूरा लॉकडाउन पे। हाजी साहब, एक बार मैं गुजारिश करूँ, आपने 15वीं तरमीम की बात की, मुजवज़ा जो एक ड्राफ्ट है, मैं आपको गुजारिश करूँ, जब हमने 13वीं तरमीम की थी, 13वीं तरमीम पे जो आज़ाद कश्मीर की अपोजिशन पार्टियां थीं, हसन साहब भी उसमें मौजूद थे, इन्होंने एतराज़ किया था कुछ मामलात पे, पीपल्स पार्टी भी उसमें शामिल थी, पीटीआई के लोग भी शामिल थे, अगर आपको याद है अच्छी तरह। मैं खुद नहीं था, वालिद साहब थे, खालिद साहब थे उस वक्त बाकायदा याद था। तो मैं जो आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, ये 2018 में हुआ, ठीक है, तो मैं जो आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, तो हमने तो इसके लिए पूरा एक होमवर्क करके, ये पीपल्स पार्टी के दौर में मतलूब इनकलाबी साहब के दौर में एक कमेटी बनी थी, उसके काम होता रहा और प्रोसेस होता रहा, लोगों को ऑन बोर्ड करते रहे, डिस्कस करते रहे, कुछ चीज़ें ठीक होगी। किसी जगह नसीम फ़रोग़ साहब की, जब इमरान साहब ने उनके सरबराह में कमेटी बनाई, तो उन्होंने हमें कहा जी कि ये तो सारी की सारी 13वीं तरमीम जो है वो है ही जो है पाकिस्तान के खिलाफ। तो हमने उनसे पूछा कि आप बताएं इनमें से कौन सी चीज़ पाकिस्तान के खिलाफ? मैं आपको गुजारिश करूँ, जो ये कमेटी बनी है, ये जो है, मैं आपको जो बात हकीकत में बताना चाहता हूँ, मुझे पता है इसके ऊपर बहुत आग लगेगी। ये नॉन पेपर ड्राफ्ट जो है वो पहले भी आते रहे हैं, और ये कभी हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से नहीं आए, ये भी मैं आपको बताऊँ। अब भी जो इनको आया है, ये हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से नहीं आया है, हुकूमत पाकिस्तान को भी चंद लोगों ने थमा दिया होगा जी कि आप ये ड्राफ्ट लेके जाएं। लेकिन आप देखें कि 15/5/2022 को जो है वो एक इनफॉर्मल इजलास होता है आज़ाद कश्मीर हुकूमत के चंद वज़रा का, ठीक है, इनफॉर्मल। इस हुकूमत ने अभी तक एक फॉर्मल जो है काबीना का इजलास किया है, सिर्फ एक। आज इजलास था जो फिर मुलतवी हो गया। एक अभी तक किया, इस वक्त तक ये तनवीर इलियास साहब की हुकूमत ने, इसमें स्पीकर साहब भी शामिल थे। मैं आपसे, ये 15/5/2022 को होता है, और फिर इसका नोटिफिकेशन जो है वो जारी होता है 3/6/2022 को। पहली तो बात है कि इनफॉर्मल मीटिंग का कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन लीगली नहीं हो सकता, लीगली हो ही नहीं सकता। आप जब तक कैबिनेट जो है किसी को अप्रूव ना करे, किसी कमेटी को अप्रूव ना करे, कैबिनेट की कमेटी नहीं बनती। ये पहला किसके कहने पे बनी? फिर ये मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ ना कि ये गलत बना ली इन्होंने, मतलब इन्होंने प्यार मोहब्बत में आके और बजट पास कराने के मामलात में और दीगर मामलात में और बजट लेने के मामलात में बहुत कुछ किया। उसके बाद यह है कि इन्होंने TORs फिक्स की अपनी खुद, ये ला सकते थे, बाकी लोगों को भी साथ बटा सकते थे, कह सकते थे। एक सेक्रेटरी ज़राअत थे इरशाद कुरैशी साहब, और एक अदरीस अब्बासी साहब थे लॉ सेक्रेटरी। इनके पास वो नॉन पेपर आया, मैं ऑन रिकॉर्ड ये बात कह रहा हूँ कि हमारे पास 4 दफ़ा नॉन पेपर एजेंडा आया 13वीं तरमीम को ख़त्म करने के बारे में, और हमने हर दफ़ा कैबिनेट का इजलास करके कहा कि हम इसे रद्द करते हैं, हम इसे मुस्तरद करते हैं, हम इसे कामल मुस्तरद करते हैं, ठीक है। जब ये कई दफ़ा सारी बात हुई, तो मैं आज भी ऑन रिकॉर्ड ये बात कह रहा हूँ कि अगर हम ये बात उस वक्त मान लेते तो हमारी हुकूमत होती है आज़ाद कश्मीर में। इतना प्रेशर था हम पे, लेकिन हमने
रेजिस्ट किया। और ये जो 4 हुकूमतें थी, मैं आपको गुजारिश करूं, एक प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, ठीक है, एक जनाब वजारत अमूर कश्मीर, एक कश्मीर कौंसल और एक हुकूमत आज़ाद कश्मीर। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है वो हमारा चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी बनाता है, वो हमारे चीफ जस्टिस भी बनाता है, जस्टिस भी बनाता है, बाकी सारे जो अख्तियारात हैं उसको हैं, और वो स्टेट सब्जेक्ट नहीं है। बात ज़रा गौर से आप सुने। और फिर उसके बाद जो है वो कश्मीर कौंसल जो है, या सारी कश्मीर अफेयर मिनिस्ट्री जो है, वो तमाम जो आज़ाद कश्मीर का डेवलपमेंट बजट है और आज़ाद कश्मीर का जो वेरिएबल ग्रांट्स हैं जितनी की जारी, वो सारी की सारी मैनेज करते हैं और आज़ाद कश्मीर हुकूमत को देते हैं। काउंसिल जो है वो अगरचे एक इलेक्टेड बॉडी थी, लेकिन उसके अंदर जो नामजद मेंबरान थे वही उसके कार मुख्तार थे। और यहाँ पे जो बिल्डिंग्स बन गई ना भुट्टो साहब के दौर में 3-4, वो भी एक बड़ा मसला बनी। अच्छा, मेरी एक बात सिर्फ मुझे गुजारिश कर लेने दें। मुझे उम्मीद है कि आप इतना तशद्दुद जो है मेरा बर्दाश्त कर लेंगे आप, मुझे उम्मीद है। मैं सिर्फ आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि यह 15वीं तरमीम जो है, हुकूमत को चाहिए था कि इन्होंने अगर कोई मेंबरान काबीना के मेंबरान में इजाफा करना है तो बैठ के पोलिटिकल पार्टीज के साथ बात कर लेते। और ये जो माली खुद मुख्तारी मिली है, अभी हमें अदालती खुद मुख्तारी नहीं मिली है। मैं आपको बता रहा हूँ, अदालती जो अख्तियार है वो हमें नहीं, खुद मुख्तारी से मराद और खुद मुख्तारी नहीं है, अदालती इख्तियार नहीं मिला। वो अभी भी प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के पास है। इलेक्शन कमीशन अभी भी प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जो है वो बनाता है। 13वीं तरमीम जो है वो उसके ऊपर कोई कदगन नहीं लगाई। उस वक्त अदालतों ने कहा कि हम नहीं ये करने देंगे। हमने कहा था कि इसके ऊपर जो है वो हम कमीशन बनाते हैं, उन्होंने नहीं माना। वो भी मुंह जोर थे उस वक्त जितने लोग थे। और प्राइम मिनिस्टर साहब चाहते थे कि ये किसी न किसी तरीके से थ्रू हो जाए, अदालतें इसको जो है स्ट्राइक डाउन न कर दें। उस वक्त थ्रेट भी मिलती थी कि स्ट्राइक डाउन कर देंगे। तो ये सारी बातें जो है वो मेरी एक बात सुन ले, मैं सिर्फ इसको वाइंड अप करूं। मैं सिर्फ एक जुमला कहना चाहता हूं। जी फरमाइए। हुकूमत पाकिस्तान को जितना हमारे साथ रिलेशनशिप रखना है, ये वो यूनाइटेड नेशन की करारदादों के मुताबिक रखना है और कराची एग्रीमेंट के मुताबिक रखना है। हमें इतना दीवार के साथ मत लगाएं कि हम जो है वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का दरवाज़ा खटखटाएं। और हमारे पास ये कोई ना कोई तरीकाकार मौजूद है। ये बात मैं गुजारिश करना चाहता हूँ, ये चीज़ें मौजूद हैं। और ये जो आज़ाद कश्मीर को माली और इंतज़ामी और आज़ाद कश्मीर की जो असेंबली है इसको अख्तियार मिला है, इसको किसी सूरत हम जो है वो वापस नहीं करना चाहिए। और तो तमाम जमातें कह रही हैं, वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि 13वीं तरमीम से हमें जो इख्तियारात मिले हैं हम किसी सूरत वापस नहीं करेंगे। लेकिन जो सब एक बहुत बड़ा मसला है, जो मेंबरान कश्मीर कौंसिल हैं, वो जो मुंतब हुए, जिनको मेंबरान असम्बली मुंतब करते हैं, उनके पास कोई फंड्स नहीं है। जो मुलाजमीन का मसला है लटका, या तो वो ख़त्म करें। इस मामले को आप कैसे हल करेंगे? देखिए, मैं आपसे गुजारिश, ये उस वक्त भी मैंने कहा था कि कश्मीर कौंसिल को अगर बिल्कुल ख़त्म करें तो अच्छी बात है। लेकिन अगर आपने 6 मेंबर रखने हैं और उनको किसी इलेक्टोरल कॉलेज का हिस्सा नहीं बनाना और उनको लेजिस्लेशन का हिस्सा नहीं बनाना, और हुकूमत पाकिस्तान के पास जो 3rd शेड्यूल के मुताबिक सब्जेक्ट्स हैं उनके लिए लेजिस्लेशन का कोई इदारा नहीं रह जाता, तो उसके लिए कोई तरीकाकार वज़ा करना चाहिए। ये बेसिकली एक लैकूना है। इसके ऊपर अपोजिशन ने भी उस वक्त बात की थी। वो बात अब भी जो है बैठ के किसी न किसी तरीके से सेटल की जा सकती है। लेकिन जो बात मैं आपसे अर्ज करूं, लेजिस्लेटिव इख्तियारात अगर काउंसिल को दिए तो वो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी भी ले लेंगे और उसके ऊपर हम कंप्रोमाइज नहीं कर सकते। मांग रहे हैं वो किसी सूरत। हमने अपने तीसरे मौजू की तरफ जाना है। तीसरा मौजू जो है वो आपका बहुत अहम होगा, लेकिन मुझे सिर्फ एक बात ये कहने दीजिए कि जो UNCIP की रेजोल्यूशंस हैं, आज़ाद कश्मीर की हुकूमत के ऊपर अब 5 अगस्त 2019 के हिंदुस्तानी इक़दाम के बाद बहुत बड़ा प्रेशर है। एक एडमिनिस्ट्रेशन जो है, एक एडमिनिस्ट्रेशन गिलगित बल्तिस्तान की है, एक एडमिनिस्ट्रेशन आज़ाद कश्मीर की है, लोकल अथॉरिटी है। ये लोकल अथॉरिटी से इससे ज्यादा कोई UNCIP के अंदर जो है इसकी हैसियत नहीं है। इसके ऊपर भी जो है वो हुकूमत पाकिस्तान के जिम्मेदारों को या पाकिस्तान में बैठे बहुत ही ज्यादा बड़े जिम्मेदार जो है उनको एतराज है, तो फिर जो है वो 10 दफा जो है वो बात बातें जो है वो हमारी इसमें हम एक पूरा प्रोग्राम करेंगे। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे है साबिक चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर KPL तैमूर अली खान। अस्सलाम वालेकुम तैमूर साहब। जी बहुत शुक्रिया। आप ये बताइएगा कि ये जो कश्मीर प्रीमियर लीग है जिसका आगाज 13 अगस्त को हो रहा है, ये पिछले दिनों AJ असेंबली में भी बात आई थी कि इसमें बड़े पैमाने पर घपले हो रहे हैं और ये जो उनकी कोई 1 करोड़ से ज्यादा कोई 5 करोड़ रुपए की तनख्वाहों की मद में अभी अदा करने हैं, कश्मीर के मकामी खिलाड़ियों को नहीं लिया जा रहा और ये पूरा फ्रॉड है
क्या कहना चाहेंगे आप? सर मैं तो हैरान हूँ कश्मीर की गवर्नमेंट के ऊपर, फौजी साहब के, उन्होंने इसके ऊपर भी एक्शन नहीं दिया। इनको एक कमेटी बनानी चाहिए, उसके ऊपर जो मालिकान है उनको बिठा के ये तमाम जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके सामने रखें ताकि वो आंसरेबल हों। मतलब यहाँ पे कोई कश्मीरी है ही नहीं जो कश्मीर पे हमें ठीक करवा रहा है। कश्मीर गवर्नमेंट को इटसेल्फ इनको एक ओनरशिप देनी चाहिए। नहीं, कश्मीर गवर्नमेंट ने तो ये कहा है कि हमारे इनसे कोई एग्रीमेंट नहीं है। असेंबली में वजीर खजाना ने बात की है। सर वजीर खजाना तो इनके साथ खुद दुबई के अंदर पूरे लॉन्च सेरेमनी के अंदर थे। अच्छा। तो उनको तो वो तो इसका पार्ट थे। जब अभी दुबई एक्सपो हुआ है वहां पे कश्मीर के पवेलियन के अंदर KPL को स्टॉल दिया गया और वहां पे माजिद खान, मैं उस सेरेमनी के अंदर खुद शरीक था जहाँ पे माजिद खान साहब ने आके स्पीच की है। तो ये मैं आपके प्रोग्राम के से प्राइम मिनिस्टर एजे के ये माजिद खान साहब जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, मैं इनसे रिक्वेस्ट करता हूँ। मैंने एक लेटर भी लिखा है, चीफ ऑफ द आर्मी साहब को लिखा है, मैंने चीफ जस्टिस को लिखा है कि जो ज्यादतियां हम लोग के साथ हुई हैं, जिन लोगों ने, ये लोग 3 साल से ये लीक कराने की कोशिश कर रहे थे, ये नहीं करा सके। मैंने फरवरी में आके ज्वाइन किया और अगस्त में मैंने आके ये लीक करा दी 2021 के अंदर। कभी आपने पिछले साल ये सुना कि कोई ज्यादती हुई किसी बच्चे के साथ या कुछ हुआ? हर चीज स्मूथली हुई। पहली दफा KPL हुई है कश्मीरी, उनको ये कहा गया था कि उनको भी इसका हिस्सा बनाएंगे, लेकिन कोई भी मकामी खिलाड़ी सारे नजरअंदाज कर दिए गए हैं। सर देखें, ये बड़ी ज्यादती है कश्मीर के बच्चों के साथ कि 2 प्लेयर प्लेइंग 11 में होंगे। मैंने ये रिकमेंडेशन दी थी कि 5 प्लेयर कश्मीर के प्लेइंग 11 का हिस्सा होने चाहिए, ठीक है, स्क्वाड का हिस्सा ना हो। 5 प्लेयर प्लेइंग 11 में होने चाहिए। कश्मीर की क्रिकेट उस वक्त तक एलिवेट नहीं होगी जब तक कश्मीर के बच्चे प्लेइंग 11 का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो उनको 16 के स्क्वाड में आप 5 बच्चे रखते हैं और सिर्फ 2 प्लेइंग 11 में खिलाते, तो इसका कश्मीर की क्रिकेट को क्या फायदा होगा? बिल्कुल ठीक है। ठीक है, तो मैं आपके इस प्रोग्राम के इस प्लेटफॉर्म से, अगर मेरी आवाज प्राइम मिनिस्टर AJK तक जा रही है, जी फरमाइए, जो भी अथॉरिटीज हैं उन तक जा रही है, तो मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ मुझे बुलाएं, मैं आगे बैठ के ये सारी बात करूंगा। एम्प्लॉइज की पेमेंट क्लियर नहीं हुई है, ये किस तरीके से लीक करा सकते हैं? मतलब कोई अंधा कानून है, हम किसी जंगल में रह रहे हैं कि यहाँ पे मैं कचेरियों के चक्कर लगाता रहा हूँ, इधर उधर लेटर लिखता रहा हूँ, कोई ओनरशिप नहीं लेता इस चीज की। मतलब ये तो ज्यादती की बात है। नहीं, इसमें जो माली बदनवानियों की बात की जा रही है कि इस वाले से क्या कोई है एविडेंस आपके पास? कोई बात है, कोई माली बदनवानियां की जा रही हैं? सर मुझे जो एविडेंस मिले हैं अभी तक, मुख्तलिफ किस्म के जो रिपोर्टर्स हैं, जो इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर्स हैं, उन्होंने जो डॉक्यूमेंट दिए हैं वो तो बड़े ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट्स हैं। एंड आई एम शॉक्ड, आई एम वेरी मच शॉक्ड कि ये मतलब इनको कोई भी इनके ऊपर, इनको मतलब खुले आम जो मर्जियां ये करने दे रहा है। मतलब दिस इज रिडिकुलस सीरियसली। आई मीन इन लोगों को मैंने जिस तरह कहा कि एक प्रॉपर प्रोसेस के थ्रू कश्मीर के अंदर ये लीक होती है। जी बिल्कुल ठीक है, हमारा वक्त खत्म हो गया। तैमूर अली खान साहब बहुत बहुत शुक्रिया, चौधरी फारूक साहब आपका बहुत शुक्रिया, सरदार हसन इमरान साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने हमारे शुरका की गुफ्तगू सुनी, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, अपने दोस्तों अज़ीज़ व अक़ारिब सबका ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।